जरा जल्दी से अपने शमशाद चचा का फोन नंबर तो दीजिए, वो व्हाट्सएप वाला। अरे भाई खैर तो है, आज शमशाद चचा की याद कैसे आ गई? जब भी उनके साथ नमाज पढ़नी पड़े कोई ना कोई एतराज जरूर उठा देते हैं। क़याम में ऐसा क्यों किया, तशहद में वैसा क्यों किया। अभी मैंने एक वीडियो देखी जिसमें मौलवी साहब बिल्कुल उसी तरह से नमाज पढ़ना सिखा रहे थे जिस तरह से मैं पढ़ता हूँ। अब मैं ये वीडियो शमशाद चचा को फॉरवर्ड करूंगा। ये किस चक्कर में पढ़ रहे हैं आप? जिस तरह आप अपने पसंद के उल्मा की वीडियोस देखते हैं, बिल्कुल वैसे ही शमशाद चचा भी अपने पसंद के मौलवियों की ही तकरीरें सुनते हैं। आपकी हरकत बिल्कुल बेसूद रहेगी, बल्कि अगर बदमज़गी ज्यादा बढ़ गई तो काफी अरसे तक खानदान की हर तकरीब में एक दूसरे से नजरें चुराते फिरेंगे। बात तो आपकी दुरुस्त मालूम होती है। ऐसी छोटी छोटी बातों पर रिश्तेदारियां खराब करना काफी गैर माकूल महसूस हो रहा है। सोचने वाली बात यह है कि हमारा मजहबी तबका ऐसा क्यों नहीं सोचता। क्यों ना सोच सराय में मदू कर ले हम कुछ उलमा हजरात को, ताकि मुसलमानों के आपस के इख्तलाफात के बारे में हमारी भी कुछ रहनुमाई हो सके और हमारे नाजरीन की भी। डॉक्टर ताहिरुल कादरी एक बहुत मोतबर नाम आपकी इल्मी खिदमात का एतराफ़ खुद आपके नाक़िदीन भी करते हैं। डॉक्टर साहब की गुफ्तगू से एक इक़्तिबास पेश खिदमत है जिसमें इख्तलाफात की नौयत बयान की गई है। ये मुख्तलिफ नाम जो हैं फ़िरक़ों के, फ़िरक़ावारियत नहीं, फ़िरक़ावारियत एक सोच है, हमारी एक यानी तबीयत बन गई है। वो ये कि जो कुछ हम समझें सिर्फ उसको हक और दीन कहें और दूसरे की बात को दीन से खारिज करार दे दें या कम अहमियत दे के, और या अपने अकीदे को हक और दूसरे को कुफ्र या शिरक या बिदअत या गुस्ताख या खारिज अल इस्लाम करार दे दें। जब हम ये इंतहा पसंदी का नुक्ता नज़र किसी भी बाब में पैदा करते हैं तो वहीं से इस दीन के अंदर उम्मत में फ़िरक़ावारियत डेवलप होती है। कि ये क्यों पैदा होती है? जुज़इयत परस्ती से। जब हम अपने मिजाज और तबीयत को दीन पर मुसल्लत करेंगे और अपने ज़ौक़ की चीज़ को कुल दीन बना लेंगे, जुज़ को, तो जुज़इयत परस्ती से फिर दीन के अंदर ये तफर्रुक़ आता है। और ये चीज़ हमने न सिर्फ तसव्वुर रिसालत में रखी है, ये सहाबा और अहले बैत में भी कायम कर रखी, और ये रसूल की ज़ात में भी कायम कर रखी। यानी मिलाद और सीरत की जंग है आपस में, ये भी जुज़इयत परस्ती है। सीरत को पसंद करने वाले मिलाद की अहमियत को घटा देंगे और मिलाद पर जोर देने वाले सीरत को ये कह के कम कर देंगे कि तो अबू जहल भी मानता था, इसकी कौन सी अहमियत है। इसी तरह सहाबा और अहले बैत में उम्मत का एक मिजाज बना दिया गया है। सहाबा को पसंद करने वाले सहाबा कराम को अहले बैत का शाज़ ही भूल कर कभी नाम ले लें, और मोहब्बत अहले बैत का दम भरने वाले सहाबा कराम की ताज़ीम व तकरीम का शायद ही भूल कर नाम लें। एक मिजाज बन गया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताल्लुक़ को भी दो धड़े कर दिए। हुजूर से मोहब्बत का दम भरने वाले इताअत और इत्तिबा, अमली ताल्लुक़ की अहमियत को अमलन ज़िंदगी में कम समझेंगे, उसको कम समझेंगे, खाली मोहब्बत ही के नारों पर ज़िंदगी गुजार लेंगे। और जो अमल और इत्तिबा की अहमियत पर जोर देंगे उनसे पूछें, वो कहेंगे सारा दीन अमल और इत्तिबा में है, आए इसलिए थे, बाकी हुजूर की ज़ात से मोहब्बत करना और अदब और इश्क करना ये शायराना तख़य्युलात हैं, इनका दीन से क्या ताल्लुक़। यानी फ़िरक़ावारियत की बड़ी वजह यह है कि मजहबी तबके में छुपे कुछ मफाद परस्त अनासिर फरोई या छोटे इख्तलाफात को भी उसूली या बुनियादी इख्तलाफ के तौर पर पेश करते हैं। इसी तरह आलमी शोहरत याफ्ता मुबल्लिग़ जनाब तारिक जमील साहब ने फ़िरक़ावारियत के मौजू पर गुफ्तगू करते हुए उलमा और ख़तीब हज़रात से इस मर्ज़ के सद्देबाब के सिलसिले में अपना किरदार अदा करने का मुतालबा किया। अल्लाह उसके रसूल की जिंदगी मुबारक पाकीज़ा सीखो और उम्मत बन के रहो, मुसलमान बन के रहो, ईमान वाले बन के रहो। मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ, नौजवान बैठे हो, फिरकों में मत बटो। जो तुम्हारी तरजीहात हैं मैं आपको उसकी मुबारक देता हूँ, आप उस पर कायम रहो, लेकिन औरों के लिए भी सीना खुला रखो, उम्मत बन के चलो, टुकड़ों में ना बटो। मैं अहले मिंबर से कहता हूँ, तुम्हें अल्लाह रसूल का वास्ता देता हूँ, तफरकाबाजी की तकरीरें छोड़ दो। ये फ़िरक़ावारियत की आग अब्दुल हकीम के बाजार से नहीं भड़की, ये मस्जिद के मिंबर से भड़की है। मिंबर पे बैठने वाले हैं जिन्होंने ये आग लगाई है कि तुम एक दूसरे को सलाम करने के रवादार नहीं, एक दूसरे के पीछे नमाजें पढ़ने के रवादार नहीं। ये कौन सा इस्लाम है? अल्लाह के वास्ते खुद कुरान पढ़ो, खुद कुरान पढ़ो। तो मैं तुम्हें किसी का नहीं कहता, फलां आलिम का, जिस आलिम को पसंद करते हो उसका तर्जमा उठा के पढ़ो। अपने नबी की जिंदगी पढ़ो, जिस आलिम की तुम्हें पसंद है उनकी किताब उठा के पढ़ो। मुझे कहीं दिखाओ जहां यूं दस्तो गिरेबा होना दीन हो, जहां एक दूसरे को नफरतों की आग में जला देना दीन हो, जहां एक दूसरे को सलाम न करना दीन हो। खुद पढ़ो,
تاکہ تمہیں پتہ چلے کہ ممبر پہ بیٹھنے والا کیا کہہ رہا ہے، تاکہ تم ان کے پاؤں پکڑ سکو۔ مولانا صاحب ہمیں امت بناؤ، ہمیں فرقوں میں نہ بانٹو، اپنے اپنی راہوں پہ چلو، اپنے اپنے راستوں پہ چلو، اوروں کو راستہ دے کے چلو، رکاوٹیں نہ کھڑی کرو، حائل نہ ہو جاؤ، اللہ کی جنت کو اتنا چھوٹا نہ سمجھو کہ صرف تم ہی جاؤ گے اور کوئی نہیں جائے گا۔ او میرے بھائیو، آپ سے بھی کہتا ہوں، اگر اس مجمع میں علماء بیٹھے ہیں ان سے بھی کہتا ہوں، بتانے کے لیے تھوڑی باتیں، دین سمجھاؤ، فرقے نہ سمجھاؤ۔ اگر ہم قرآن پاک ترجمے کے ساتھ سمجھ کر پڑھیں تو یقیناً ہم خود ایسی بہت سی اختلافی باتوں کی حقیقت تک پہنچ سکتے ہیں اور خطیب صاحب سے وضاحت طلب کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، اب مشہور اسکالر جاوید غامدی صاحب کا بھی ایک کلپ دیکھتے ہیں جس میں وہ اختلافات کے پنپنے کی وجوہات کا ذکر کر رہے ہیں۔ مسئلہ ہمارے تعلیمی نظام میں بھی ہے، ہمارے مذہبی اداروں میں بھی ہے، ہمارے سیاسی اداروں میں بھی ہے۔ ہم نے اپنی تربیت اس طرح کی ہی نہیں ہے کہ ایک دوسرے کی رائے سن سکیں، تحمل کے ساتھ بات سنیں اور پھر علمی طریقے سے اختلاف کریں۔ ہماری تربیت اس طرح ہوئی ہے کہ جب کوئی شخص ہمارے نقطہ نظر سے اختلاف رکھتا ہو تو اس کے لیے نفرت پیدا کریں، اس کو گمراہ قرار دیں، اس کو دنیا سے رخصت کر دینے کی تدبیریں اپنے پیروکاروں کو بتائیں۔ ہم کبھی لوگوں کو جب دین بتا رہے ہوتے ہیں تو یہ کہتے ہی نہیں ہے کہ ہم پیغمبر نہیں ہیں، ہم نے ایک چیز کو اپنی تحقیق سے سمجھا ہے، تمہیں دوسروں کے پاس جا کے ان کی رائے بھی سننی چاہیے، ان کی رائے پر بھی غور کرنا چاہیے۔ یہ جتنے اختلافات ہیں یہ علم کے اختلافات ہیں۔ پھر ہم نے مذہب کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا ہے، کیا اس کے سوا کوئی حل نہیں ہے؟ ایک طرف ہم اپنے مذہبی اداروں کی اصلاح کریں اور دوسری طرف سب اہل علم تو مل بیٹھے اور پھر اس کے بعد پوری قوت کے ساتھ قوم کو یہ پیغام دیں، اختلاف کو ہر حال میں گوارا کیا جائے گا، خدا نے اس کو گوارا کیا ہے، ہم اس کے دین کے اس سے بڑھ کر وفادار نہیں ہو سکتے۔ اس وجہ سے ہمیں ہر حال میں لوگوں کی بات سننی ہے، کسی کے راستے میں رکاوٹ نہیں ڈالنی، صرف دلیل کی بنیاد پر اپنا نقطہ نظر بیان کرنا ہے، نفرت کے بیج نہیں بونے، محبت کا پیغام دینا ہے۔ یعنی عوام کے لیے روایتی تعلیم کے ساتھ ساتھ کھلے ذہن سے سوچنے اور روشن خیالی کی تربیت بھی بہت ضروری ہے، اور اس سلسلے میں ذمہ داری صرف مذہبی طبقے کی نہیں بلکہ ارباب اختیار، پالیسی ساز اور قانون ساز اداروں کی بھی ہے۔ فالس ڈیزائرز یعنی جھوٹی خواہشات کے موضوع پر ہمارے پچھلے ایپیسوڈ پر آپ کا زبردست فیڈ بیک موصول ہوا، جس کے لیے ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں۔ اب سوچ سرائے کا اکاؤنٹ انسٹاگرام اور ٹویٹر پر بھی اویلیبل ہے، اور فیس بک پر سوچ سرائے پیج بھی کریٹ کر دیا گیا ہے۔ ان تینوں پلیٹ فارمز پر ہمیں ضرور فالو کریں۔ ہمارے یوٹیوب ویڈیوز کو لائک کریں، کمنٹ کریں، چینل سبسکرائب کریں۔ نئی ویڈیوز کے حصول کے لیے بیل آئیکن پر ضرور پریس کریں۔ مولانا وحید الدین خان اس دور کے ایک جید عالم تھے، اور آپ نے اسی رمضان وفات پائی۔ آپ سے صحافی نے 73 فرقوں والی حدیث کی بابت سوال کیا تو آپ نے کچھ یوں جواب دیا۔ یہ حدیث دراصل حکم کی نہیں بلکہ پیشگوئی کی شکل میں ہے۔ یہ بھی ایک مغالطہ ہے کہ ان میں سے کوئی ایک فرقہ ناجی یعنی نجات پانے والا ہوگا، بلکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں جن ناجی لوگوں کا ذکر کر رہے ہیں وہ ایسے افراد ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے راستے پر چلیں گے، اور یہ نجات پانے والے لوگ کسی بھی فرقے کے پیروکار ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم چاہیں تو فروئی اختلافات میں بھی کچھ نہ کچھ مشترک باتیں تلاش کر کے ان کی شدت میں کمی لا سکتے ہیں، جیسا کہ اسلامی جمہوریہ ایران کے بانی جناب امام خمینی نے 1980 میں 12 ربیع الاول سے 17 ربیع الاول تک اسلامی اتحاد کے ہفتے کے طور پر منانے کی روایت شروع کی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ سنی مسلمان 12 ربیع الاول کے روز میلاد النبی مناتے ہیں اور شیعہ مسلمان 17 ربیع الاول کو۔ یقیناً یہ تو ایک مثبت اپروچ ہے، لیکن آج کل دن رات جس طرح سے مختلف مکاتب فکر کے نمائندہ افراد ٹی وی چینلز پر ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں اپنی تمام تر توانائیاں صرف کرتے نظر آتے ہیں، اس تناظر میں تو مجھے اتحاد بین المسلمین کا خواب حقیقت کا روپ اختیار کرتا نظر نہیں آتا۔ لیکن عوامی سطح پر صورتحال اتنی خراب نہیں ہے۔ میں خود ایسے کتنے ہی لوگوں کو جانتا ہوں جو محض اسلام سے محبت کی خاطر مسلمانوں کے مختلف گروہوں کو آپس میں قریب لانا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کی شدید خواہش ہے کہ آپس کے اختلافات کم ہوں اور دوسرے ممالک میں موجود کچھ رعایتوں سے وہ بھی مستفید ہو سکیں۔ یہ کون سی رعایتیں ہوتی ہیں، ذرا ہمیں بھی تو پتہ چلے۔ مطالبہ تو جائز ہے آپ کا، لیکن اب تو پروگرام ختم کرنے کا وقت ہو رہا ہے۔
چلیں ٹھیک ہے، رعایتیں۔ امت کے اختلاف میں بھی ایک خوبصورتی ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی نہ کوئی سنت ان مسالک کے توسط سے جاری و ساری ہے۔ اس موضوع پر میں نے بھی ایک قطعہ لکھا ہے، عرض کرتا ہوں۔ پتوں کا خار و گل کا نمایاں ہے اختلاف، لیکن وجود شاخ کی تکمیل ان سے ہے۔ ہو قادری یا سلفی، ندوی یا جعفری، دین محمدی کی تجمیل ان سے ہے۔